बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। मेरा अल्लाह आप सब की तमाम ज़रूरियात को, हाजात को अपने ग़ैब के ख़ज़ानों से पूरा फरमा दे, आमीन या रब्बल आलमीन। आज एक ऐसी तस्बीह मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो तस्बीह तमाम मलाइका की तस्बीह है, जो तस्बीह तमाम मखलूक की दुआ है, और जिस तस्बीह की बदौलत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम मखलूक़ात को रिज़्क़ अता कर रहा है। वो ऐसी तस्बीह है कि अगर आप उस तस्बीह को अपना मामूल बना लेते हैं तो यकीन माने कि आपका घर दौलत से भर जाएगा, रिज़्क़ से भर जाएगा। इतना रिज़्क़, इतनी दौलत आपको मिलेगी कि आप अपने दाएं बाएं के लोगों को देते फिरेंगे, बांटते फिरेंगे, लेकिन फिर भी वो कम नहीं होगी। आपकी तमाम तर ज़रूरियात, आपकी तमाम तर हाजात, आपके तमाम तर मामलात उसकी बरकत से इंशाअल्लाह ताला पूरे होते चले जाएंगे। और ये ऐसी मुफीद और ऐसी ज़बरदस्त तस्बीह है कि जिसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने एक सहाबी के जवाब में इरशाद फरमाया। उस तस्बीह के सिर्फ़ यही फ़वाइद नहीं हैं कि रिज़्क़ में इजाफ़ा होता है या इंसान की ज़रूरियात पूरी हो जाती हैं, उसके हमारे जिस्म के ऊपर भी बहुत सारे असरात हैं, हमारे आमाल के अंदर भी उसके बहुत सारे असरात हैं। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, सही तरीके से समझ लीजिएगा और आज से ही इस तस्बीह को अपना मामूल बनाने का इरादा कर लें और उसको स्टार्ट कर दें। फिर आप देखिए, इस चीज़ को, इस तस्बीह को मेरे कहने के ऊपर आप 41 दिन अपना मामूल बना लें। बिला नागा आपने 41 दिन पढ़ना है, जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगा, और आपने अभी के अपने हालात को नोट करना है और 41 दिन के बाद के अपने हालात को आपने देखना है। फिर आप ख़ुद बताइएगा कि आपको कितना फ़र्क नज़र आया दोनों चीज़ों के अंदर। लेकिन एक शर्त है इसके अंदर, उसको पहले सुन लीजिएगा। आप हलाल व हराम की पहचान रखते हों, आप जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से जो फ़राइज़ आपके ऊपर हैं उन फ़राइज़ को आप पूरा करते हों, बस ये शर्त है। इस शर्त को मद्देनज़र रखते हुए, ये काम करते हुए अगर आप इस तस्बीह को अपना मामूल बना लेते हैं, मेरे कहने पे 41 दिन आप इस पे अमल कर लेते हैं, तो फिर आपकी आज की ज़िंदगी और 41 दिन के बाद जो आपकी ज़िंदगी होगी उसमें ज़मीन व आसमान का फ़र्क होगा इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह के फ़ज़ल व करम के साथ। इसका पहला फ़ायदा इस तस्बीह का, जो कलिमात मैं आपको बताने जा रहा हूँ उन कलिमात का, एक तो है पूरी तस्बीह आपने पढ़नी है, लेकिन उन्हीं कलिमात को अगर आप 3 बार पढ़ते हैं तो हदीस के अंदर मौजूद है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये 3 दफ़ा इन कलिमात को अगर कोई पढ़ लेता है तो वो 2 बड़ी बीमारियां, एक बरस, एक जज़ाम जिसको कोढ़ कहा जाता है, बरस और जज़ाम, ये इन तीनों से महफूज हो जाता है हमेशा के लिए। यानी इन कलिमात को 3 मरतबा जो शख्स पढ़ने का अपना मामूल बना लेता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको बरस से भी महफूज रखते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको जज़ाम यानी कोढ़ से भी महफूज रखते हैं। अब ये देखिए, ये हमारी सेहत के एतबार से इन कलिमात का कितना बड़ा फ़ायदा है। एक चीज़ ये हो गई। दूसरी बात ये है कि इन्हीं कलिमात को जो मैं बताऊंगा, इन्हीं कलिमात को अगर आप पढ़ते हैं तो इन कलिमात के पढ़ने से गुनाह माफ़ होते हैं। वो गुनाह कितने गुनाह हों, चाहे समुंदर की झाग के बराबर ही क्यों ना हो, समुंदर की झाग के बराबर ही गुनाह क्यों ना हो, वो सारे गुनाह इस तस्बीह को एक दफ़ा पढ़ने से, यानी एक तस्बीह पढ़ने से मुकम्मल इन कलिमात की, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको मुआफ़ फरमा देते हैं। अब ये देखिए, ये कितने बड़े फ़ायदे हैं। एक तो ये कि आपकी हिफाजत हो जाती है 2 बड़े मर्ज़ों से, जज़ाम से और बरस से, ये हिफाजत हो गई आपकी। दूसरे नंबर के ऊपर उखरवी फ़ायदा कि आपके तमाम तर गुनाह जो हैं वो माफ़ हो जाते हैं इन कलिमात की एक तस्बीह पढ़ने के साथ। 2 फ़ायदे हो गए। तीसरी चीज़ जो मैं अर्ज़ करने जा रहा हूँ, जिसके लिए आप ये वीडियो देख रहे हैं, वो ये है कि इस तस्बीह को अगर आप पढ़ लेते हैं, इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने अहया उलूमुद्दीन के अंदर इसको ज़िक्र फरमाया है, ख़साइसुल कुबरा के अंदर भी है।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے اور یہ حدیث ہے جس کا مفہوم میں آپ سے عرض کیے دیتا ہو۔ ایک صحابی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں تشریف لاتے ہیں، آ کے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دنیا نے مجھ سے رخ پھیر لیا ہے، میرے ہاتھ میں جو کچھ تھا وہ بھی گم ہو گیا، یعنی میں مالی طور کے اوپر، دنیاوی طور کے اوپر میں بالکل خالی ہاتھ ہو چکا ہوں، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، میرے رزق کے اندر بہت زیادہ کمی ہے، تنگی ہے، مالی حالات بہت زیادہ خراب ہیں، یہاں تک کہ میرے ہاتھ میں کچھ بھی باقی نہیں رہا۔ یہ مقصود تھا اس صحابی کا، اپنے جو معاشی حالات ہیں ان کو بیان کرنا مقصود تھا کہ یہ میرے حالات ہیں، اب آپ مجھے اس کے بارے میں رہنمائی فرمائیے کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان صحابی کو یہ ارشاد فرمایا کہ اگر تمہارے یہ حالات ہیں تو پھر تم ملائکہ کی تسبیح اور تمام مخلوق کی دعا کو کیوں نہیں پڑھتے ہو؟ ملائکہ کی تسبیح اور تمام مخلوقات کی دعا کو کیوں نہیں پڑھتے ہو؟ اب وہ کون سی ہے؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون سی ہے مجھے آپ بتائیے، میں اس کو پڑھ لوں گا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر ان کو وہ کلمات بھی بتائے ہیں اور ان کی جو وقت ہے پڑھنے کا اور تعداد وہ بھی بتائی ہے۔ وہ کون سی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم طلوع فجر اور نماز فجر کے درمیان میں، نماز فجر کا ٹائم شروع ہو جائے تو جماعت سے پہلے جماعت سے پہلے تم 100 مرتبہ یہ کلمات کہا کرو، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، استغفر اللہ، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، استغفر اللہ۔ اچھا، یہاں یہ 2 طرح کے کلمات ہیں اور آپ دونوں ہی پڑھ سکتے ہیں۔ ایک تو اسی طریقے سے جس طرح میں نے بتا دیا ہے، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، استغفر اللہ۔ ایک کلمات اس طریقے سے ملتے ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، استغفر اللہ، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، استغفر اللہ۔ ایک اس طریقے سے ملتے ہیں، آپ دونوں طریقے سے پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا کہ آپ یوں کر لو، تو اب اس صحابی نے اس کو اپنا معمول بنا لیا۔ اب وہ اس کو پڑھتے رہے، جب طلوع فجر ہوتا ہے، ان فجر کا ٹائم شروع ہو جاتا تو نماز فجر سے پہلے وہ اس کو پڑھتے رہے۔ اس میں ایک بات اور عرض کر دوں کہ اگر آپ تھوڑا لیٹ اٹھے ہیں، جماعت کا ٹائم مردوں کے لیے کہ جماعت کا ٹائم ہو گیا، اب انہوں نے پڑھنا شروع کیا تھا لیکن جماعت کا ٹائم ظاہر ہے جب جماعت کھڑی ہو جائے گی تو پھر تو نہیں پڑھیں گے وہ، تو جماعت کا ٹائم ہو گیا، جماعت کھڑی ہو گئی، تو اب یہ ہے کہ جتنا آپ نے پہلے پڑھ لیا اتنا ٹھیک ہے، اب باقی تعداد جو ہے آپ جماعت کے یعنی نماز پڑھنے کے بعد میں مکمل کر سکتے ہیں۔ پہلے جو پڑھ لیا ٹھیک، بعد میں اس کو مکمل کر سکتے ہیں، اور جب بھی آپ پڑھیں تو سٹارٹ میں اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لیا کریں۔ اس صحابی نے اس کو اپنا معمول بنا لیا۔ اب جب معمول بنا لیا اور اس کو وہ پڑھتے رہے، پھر ایک بار وہ حاضر ہوئے اور عرض کی یا رسول اللہ اب تو میرے پاس جگہ ہی باقی نہیں رہی، یعنی رزق اتنا مل گیا، مال و دولت اتنا مل گیا، وسعت اتنی آ گئی کہ اب میرے پاس ان چیزوں کو رکھنے کی جگہ نہیں رہی، اتنا کچھ مجھے خالق کائنات نے عطا کر دیا۔ تو میرے دوستو، یہ جو تسبیح ہے، ان کلمات کی تسبیح، یہ مال و دولت کو کھینچنے والی ہے، یہ ملائکہ کی تسبیح ہے، یہ تمام مخلوقات کی دعا ہے، تو آپ اس کو پڑھنے کا معمول بنائیں۔ اور پھر یہ وہ کلمات ہیں جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ 2 کلمات یعنی سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، یہ 2 کلمات ایسے کلمات ہیں جو اللہ رب العزت کو بہت زیادہ محبوب کلمات ہیں، اور یہ زبان کے اوپر بڑے ہلکے ہیں، خفیفتان علی اللسان، یہ زبان کے اوپر بہت ہلکے ہیں، یعنی ان کو بولنا، ان کو پڑھنا بہت آسان ہے، ثقیل نہیں ہے، یہ وزنی کلمات نہیں ہے زبان کے اوپر۔ لیکن فرمایا کہ جب اس کا وزن میزان میں کیا جائے گا، یہاں پہ زبان پہ تو ہلکے ہیں لیکن میزان یعنی قیامت کے روز جب ان کلمات کا وزن کیا جائے گا تو یہ بڑے بھاری کلمات ہیں، میزان کے اوپر ان کا وزن ہے، وہاں پر رہیں، لیکن پڑھنے کے اعتبار سے یہ بڑے آسان ہیں۔ اب دنیاوی فائدہ تو آپ کو ہونا ہی ہونا ہے انشاءاللہ تعالی، اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ رزق میں وسعت ہو جائے گی، برکتیں مل جائیں گی، رستے کھل جائیں گے، کشادہ ہو جائیں گے، اور اخروی فائدہ کتنا بڑا ہوگا
کہ جب آپ نے ایک دفعہ کہا سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ آپ نے کہہ لیا، تو یہ کلمہ اللہ کو محبوب ہے۔ اللہ کو محبوب کو جو زبان یہ کلمات کہے، وہ کلمات جو اللہ کو محبوب ہیں، تو کیا وہ بندہ اللہ کو محبوب نہیں ہوگا؟ وہ بندہ بھی اللہ کا محبوب بن جائے گا۔ تو یہاں دیکھیے اس وظیفہ کے اندر دونوں چیزیں ہیں، یہ کلمات جو اللہ کے محبوب کلمات ہیں، اور اس کے ساتھ میں استغفر اللہ بھی ہے۔ تو یہ دونوں چیزیں اس کے اندر شامل ہیں۔ تو اس کو اپنا معمول بنائیے، خواتین بھی اس کو پڑھا کریں، کوشش کریں گھر کے تمام افراد پڑھیں۔ اگر 41 دن آپ اس کو پڑھ لیتے ہیں تو پھر آپ کی زندگی تبدیل ہو سکتی ہے، لیکن کوشش کریں اس کو اپنا معمول بنائے رکھیں، پوری زندگی اس کو پڑھتے رہیں، تمام ضروریات حاجات پوری ہوتی رہیں گی، اللہ رب العزت کے ہاں اللہ کے خزانوں سے پوری ہوتی رہیں گی۔ امید ہے آج کا یہ عمل آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ ناصر۔